ड्रामा सीरियल मैं मंटो नहीं हूँ आने वाली किस्त बहुत धमाका खेज होने वाली है, क्योंकि आने वाली किस्त में ना सिर्फ अब बिन्यामीन को पता चल जाएगा कि मंटो आई विटनेस है और उसने फरहाद के बारे में सिराज अमर तस्री को बता दिया है, बल्कि अब बिन्यामीन साहब मंटो का इलाज करवाने उनके घर भी पहुँचने वाले हैं। वहाँ अब क्या बिन्यामीन सर मंटो की जान ले बैठेंगे, क्योंकि एक ज़ोर थप्पड़ तो मंटो को बिन्यामीन से पड़ने वाला है। जब बिन्यामीन को जैसे ही ये खबर मिलेगी उसके बेटे की मौत हो गई है, तो वो मंटो को ज़िंदा नहीं छोड़ेगा। जहाँ अब क्या सिराज अमर तस्री मंटो को बचाने में कामयाब हो पाएंगे या फिर बिन्यामीन अपना बदला लेकर कामयाब हो जाएगा। ये जानने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करें। तो अब जैसे कि मंटो को याद आ चुका है कि वो फरहाद का आदमी था, फरहाद के ही आदमी ने हजरत को मार डाला है, जिसके बाद ना सिर्फ मंटो ने पुलिस को बताया बल्कि अब मिस मारिया खुद सिराज अमर तस्री को बताने पहुंच गई है। मिस मारिया ने सिराज को बता दिया है कि ये काम फरहाद का था। उस दिन जब फरहाद ने महम्मल के साथ बदतमीज़ी की थी तो उस रेस्टोरेंट में मंटो ने महम्मल को बचाया था, और उसके बाद जो फरहाद के आदमियों ने मंटो को मारा था वही आदमी था जिसने हजरत की जान ली है। वो फरहाद का ही राइट हैंड है, यानी उसका मतलब यही है कि फरहाद के कहने पे ये कत्ल हुआ है। अभी कुछ अरसा पहले मंटो को सब कुछ याद आ गया था और उसके बाद हमने पुलिस को ये बात बता दी है, लेकिन पुलिस वाले मुझे नहीं लगता कि कुछ करेंगे, क्योंकि वो तो खुद ही को डर रहे थे कि ये बिन्यामीन को इसके बारे में पता चला तो हम दोनों को ज़िंदा नहीं छोड़ेंगे। मिस मारिया यहाँ सिराज से अपनी प्रोटेक्शन की भी बात करेगी और कहेगी कि इतनी बड़ी बात अब पुलिस तक पहुंच चुकी है और वो लोग जानते हैं कि मंटो आई विटनेस है, तो मंटो की जान को भी खतरा है और मेरी जान को भी खतरा है। जहां पर सिराज कहेगा कि अब फिक्र ही मत करें, आज के बाद आपको प्रोटेक्शन मिलेगी और अब यूनिवर्सिटी इस प्रोटेक्शन के साथ जाएं और आइएगा। आप लोगों पर कोई भी हाथ नहीं डाल सकता। जब तक सिराज अमर तस्री खड़ा है आप लोगों को एक आंच भी नहीं आने दूंगा। इसके बाद सिराज कहेगा कि वो लड़का बहुत ही घटिया निकला, उसने ये सब कुछ करके हजरत की जान ली और सिर्फ महमल को अपना बनाने के लिए, और जो कुछ वो सब कर रहा था इसका मतलब है कि वो ड्रामा कर रहा था, वो मुझे पागल बना रहा था। बस अब आप मिस मारिया सरमेंटो को बता दीजिएगा, आज के बाद आप दोनों हमारी गाड़ी में ही जाएंगे। मैं देखता हूँ कि आपकी तरफ आंख उठाने की हिम्मत भी कौन करता है। मिस मारिया वापस आ जाएगी, लेकिन अब सिराज अमर तस्री खड़ा हो जाएगा और कहेगा कि अब उस लड़की की मौत पक्की है। महम्मल ने अपनी हद को इस क्रॉस कर दी है। मैंने उसे समझाया था कि आइंदा किसी मामले में दखल अंदाजी ना करना। उसने हजरत की जान लेकर बड़ा गुनाह किया है और अब उसे इसकी सज़ा ज़रूर मिलेगी। मुझसे गलती हुई है जो मैंने उसे पहली बार माफ़ कर दिया, पहली बार ही उसे ख़त्म कर देना चाहिए था। वो शख्स बिच्छू है और बिच्छू कभी भी अपनी फितरत से बाज नहीं आता। जब सिराज जाने लगेगा तो महम्मल भी पीछे से आकर रोक लेगी और कहेगी, बाबा बस कर दो अब, और खून खराबा मैं नहीं चाहती। मैं नहीं चाहती कि दोबारा ये दुश्मनी खड़ी हो जाए। उसने बहुत घटिया हरकत की है हजरत की जान लेकर, लेकिन आप इसमें ना पड़ें, अपनी बंदूक ना उठाएं, बल्कि पुलिस को काम करने दें और पुलिस ही इसे गिरफ्तार करे। सर मंटो ने बयान दे तो दिया है, अब पुलिस कर लेगी ना सब कुछ, आप कोई खून खराबा नहीं प्लीज़। सिराज कहेगा कि इसका मरना मेरी आरजू नहीं थी महमल, लेकिन अब उसने अपनी मौत अपने हाथों से लिख ली है। मैंने उसे एक दफ़ा वार्निंग दी थी, उसके बाद उसे ये हरकत नहीं करना चाहिए थी। सिराज वहाँ से चला जाएगा और महमल काफ़ी ज़्यादा डर जाएगी कि
کہ اب یہ دشمنی دوبارہ سے زور پکڑنے والی ہے۔ محمل سیدھی پھپھو کے پاس جائے گی اور کہے گی کہ پھپھو آپ کی بات بھی صحیح نکلی، اسی گھٹیا اور کمینے فرہاد کا ہاتھ ہے، اسی نے اپنے گارڈ سے کہلوا کر حضرت کی جان لی ہے، اور منٹو نے سب کچھ دیکھ بھی لیا ہے، اور منٹو آئی وٹنس بھی رہ چکے ہیں۔ پھپھو کہے گی میں نے تو پہلے ہی بتا دیا تھا تمہارے باپ کو کہ اسی شخص نے حضرت کو مارا ہے، اور اب چھوٹے حضرت کی باری آنے والی ہے، اگر تمہاری شادی حضرت سے ہوئی تو وہ بھی جان لے لے گا۔ میں تو اسی دن اسی شخص کی فطرت پہچان گئی تھی، لیکن شاید تمہارے بابا اس کی فطرت نہیں پہچان پائے۔ محمل کہے گی اب بابا اسے نہیں چھوڑیں گے، اسے مار ڈالیں گے۔ پھپھو اور میں نہیں چاہتی تھی کہ کسی بھی قسم کی دشمنی دوبارہ شروع ہو، ایک دفعہ جو قصہ ختم ہو گیا اسے ختم ہی رہنے دینا، اور ان سب کے چکر میں منٹو بھی پھنسنے والا ہے، ان کی بھی جان جا سکتی ہے۔ پھپھو کہے گی میں نے کاغذات پر دستخط اس لیے کیے تھے محمل تاکہ یہ دشمنی بالکل ختم ہو جائے، کیونکہ میں انا عورت کی بنیاد پر کسی ماں کی کوکھ نہیں کھونا چاہتی تھی، اسی لیے میں نے صلح نامے پر دستخط کیے تھے، لیکن مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ شخص اتنا زیادہ گھٹیا نکلے گا۔ اب اس نے محمل پر ہاتھ ڈالا ہے، اور تمہارے باپ اس چیز کو کبھی برداشت نہیں کریں گے نا، تمہارا بھائی کرے گا، اور اس کی موت لکھی ہے تو لکھی ہے، تم جا کر اپنے سر منٹو کو سمجھاؤ کہ ان سب سے دور رہے، ورنہ اس کی بھی جان جا سکتی ہے۔ دوسری طرف بنیامین بھی پولیس تھانے پہنچ جائے گا، وہاں پولیس والا بنیامین کو فون کر کے بلائے گا اور کہے گا سر آپ کے لیے بہت بڑی خبر ہے، ہمیں بس اوپر سے آرڈر آنے کی دیر ہے، ہم بہت بڑا ایکشن لینے والے ہیں۔ بنیامین کہے گا تمہیں کوئی خبر ملی ہے؟ تو پولیس والا بتائے گا جی یہ کام آپ کے بیٹے نے کروایا ہے۔ بنیامین کہے گا میں گارنٹی دیتا ہوں کہ یہ قتل فرہاد نے نہیں کیا، اور نہ ہی اس نے کسی سے کروایا ہے، میرا بیٹا بہت بدل گیا ہے اور وہ ایسی کوئی حرکت کر ہی نہیں سکتا۔ پولیس والا بتائے گا سر آپ کی غلط فہمی ہے، آپ کے بیٹے کی فطرت میں بدلنا تو لکھا ہی نہیں ہے، کیونکہ اس کی آدمی کو گولی مارتے ہوئے خود منٹو نے دیکھا ہے۔ جانتے ہو گے نا آپ منٹو کو، وہی محمل کی ٹیچر ہیں۔ ابھی تک تو میں نے یہ معاملہ سنبھالا ہوا ہے، لیکن اب زیادہ دیر یہ معاملہ سنبھلا ہوا نہیں رہے گا، کیونکہ جب اس منٹو نے منہ کھولا اور سراج امرتسری کو یہ سچ بتا دیا تو آپ کے بیٹے کو کوئی نہیں بچا پائے گا۔ یہ سن کر بنیامین وہاں پر اچھل پڑے گا اور جلد از جلد وہاں سے نکلنے کی کوشش کرے گا۔ بنیامین کا ٹارگٹ ہے کہ وہ منٹو کو اپنے قید میں لے سکے اور اسے سمجھا سکے کہ اگر اس نے ایسی کوئی بھی حرکت کی تو وہ جان سے جائے گا۔ دوسری طرف سراج امرتسری کی طرف سے مس ماریا اور منٹو کو پروٹیکشن تو مل جائے گی، مگر اگلے ہی دن منٹو فون کر کے محمل سے کہہ دے گا کہ محمل کی پروٹیکشن ہٹا دو، کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ سب لوگ یہی سمجھیں کہ میں بہت بڑا بزدل آدمی ہوں۔ جو لوگ اپنے ساتھ پروٹیکشن رکھتے ہیں وہ سب بزدل کہلاتے ہیں، اور میرے اسٹوڈنٹس مجھے بزدل ہی سمجھ رہے ہیں۔ محمل کہے گی سر آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں، آپ کی جان کو خطرہ ہے، آپ کو مارا بھی جا سکتا ہے۔ آپ نہیں جانتے بنیامین اور اس کے بیٹوں کو اگر وہ حضرت کی جان لے سکتے ہیں تو وہ کسی کے ساتھ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ سر منٹو کہیں گے میں اس دفعہ لڑ کر مرنا چاہتا ہوں، اسی لیے بہتر یہی ہے کہ سیکیورٹی ہٹا دی جائے، میں نہیں چاہتا محمل کہ مجھے سب کا منہ توڑنے والی جرات نہ سمجھے، اور اب میں اتنی جرات رکھتا ہوں کہ میں سب کا منہ توڑ سکتا ہوں۔ سر منٹو کے کہنے پر سیکیورٹی ہٹنے والی ہے، جس کے بعد سر منٹو خود ہی اپنے آپ کو مشکل میں ڈال دیں گے۔ جیسے ہی سر منٹو اور مس ماریا دوبارہ باہر نکلیں گے تو بنیامین کے آدمی اور بنیامین اسی وقت سر منٹو کو اپنی گرفت میں لے لیں گے۔ بنیامین سر منٹو کو پکڑ کر کرسی پر بٹھائے گا اور کہے گا تمہاری ہمت کیسے ہوئی یہ سب کچھ کرنے کی، کہیں تم نے یہ اپنا منہ تو نہیں کھول دیا، تمہاری ہمت کیسے ہوئی میرے بیٹے کے خلاف اتنی بڑی گواہی دینے کی۔ اگر یہ بات سراج امرتسری تک پہنچی تو
تمہارا میں منہ توڑ دوں گا۔ سر منٹو کہیں گے آپ کچھ بھی کر لو، میں آپ سے نہیں ڈرتا، آپ اور آپ کا بیٹا ایک ہی جیسے ہیں، گندے لوگوں کے گندے بیٹے، مجھے گنڈوں سے ذرا بھی ڈر نہیں لگتا۔ یہ سن کر ایک زوردار تھپڑ بنیامین سر منٹو کے منہ پر مارے گا اور کہے گا آئندہ اگر گنڈا کہنے کی غلطی کی تو تمہارا منہ توڑ کر تمہارے ہاتھ میں پکڑوا دوں گا، اس لیے بہتر یہی ہے کہ اپنا منہ بند رکھو، اور اگر سراج امرتسری نے کچھ بھی ایسا کیا تو بیٹا جان سے جائے گا۔